أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. نبص ابتغاء مرضات الله سبحانه، والله رؤوف بالعباد. صدق الله مولانا العظيم. محترم حاضرین، آج کی محفل جناب مولا کائنات کے عنوان سے معنون ہے. سبحان اللہ، اس میں حضرت مولا مرتضیٰ کے شان پاک سبحان بیان کرنا مقصود ہے. اگرچہ میں اس اہلیت کا آدمی نہیں ہوں کہ آپ کی شان کو کما حقوق بیان کر سکوں، تاہم آپ سے محبت رکھتا ہوں، آپ کی اولاد میں سے ہوں، آپ کے سلسلہ طریقت میں آپ کا مرید ہوں، اور آپ کے سلسلہ تعلیمات میں آپ کا شاگرد ہوں. یہ ناطے رشتے میرے ان کے ساتھ ہیں، لیکن مولا مرتضیٰ ان لوگوں میں سے ہیں جن مجلسوں میں ساری زندگی گزاری ہے، ان میں بھی پہچاننے والا سوائے ذات مصطفیٰ کے اور کوئی. تو یہ بڑی شخصیتوں کی یہی شان ہوتی ہے. حضرت نبی کریم علیہ السلام جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں، یا ابا بکرن لم یدرکنی حقیقتن غیر ربی، اگرچہ تو میرے بچپنے کا دوست ہے، جوانی کا دوست ہے، سفر و حضر کا دوست ہے، دکھ سکھ کا ساتھی ہے، قبر حشر کا ساتھی ہے، مگر میں تمہیں بتاؤں، مجھے صحیح معنوں میں میرے مولا کے بغیر کوئی نہیں پہچان سکتا. حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ کی پہچان کے لیے جو میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ قریب راستہ پڑتا ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت امام احمد بن حنبل، جن کا سن وفات 241 ہے، بغداد شریف کے رہنے والے ہیں، حضرت غوث پاک پیروں کے پیر دستگیر مابو سبحانی انہی کو اپنا امام مانتے ہیں. انہوں نے کتابیں لکھی ہیں فضائل صحابہ کے نام سے، مناقب صحابہ کے نام سے، اس میں حدیث سرکار دو عالم علیہ السلام کی، سرکار نے فرمایا، کنت انا و علی نوراً واحداً بین یدی اللہ جل جلالہ قبل ان خلق آدم بأربع عشر الف سنۃ ثم قسم ذلک النور جزءین فجزء انا وجزء علی. سبحان، حضور نبی کریم علیہ السلام کا فرمان ہے، حدیث مرفوع ہے. حدیث مرفوع علماء کی بولی میں اس حدیث کو کہتے ہیں جو سرکار کے ہونٹوں سے جا کے ملے یا سرکار کے عمل سے جا کے ملے یا حضور کی نگاہوں سے جا کے ملے. سرکار کے سامنے کوئی بات کی جائے، سرکار اس کا رد نہ کریں. سرکار کی خاموشی بھی پاور آف لیجسلیشن رکھتی ہے، اس کے پاس قوت قانون سازی ہے. اسمبلیاں مل کے کوئی قانون بنائیں، اگر فنڈیمنٹل رائٹ کے خلاف ہو یا انسانی حقوق کے خلاف ہو، اس کو باقاعدہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا ہے. ثابت کرنے والا ثابت کر دے کہ انسانی حقوق کے خلاف ہے یا بنیادی اصولوں کے خلاف ہے یا رہنما اصولوں کے خلاف ہے، تو باقاعدہ سپریم کورٹ کو اس بات کی پاور حاصل ہے کہ اس قانون کو بدل دے اور انسانی حقوق کے مطابق بنا دے. لیکن سرکار کی نگاہوں سے گزرے، سرکار اس پر اعتراض نہ کرے، کسی کورٹ میں وہ اپیل نہیں ہو سکتی اس کے خلاف، اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی ہے. سرکار کے عمل تک جا پہنچے، سرکار نے وہ کام کیا ہو اس میں سرکار کی اسپیشلٹی نہ ہو، عام قانون کے طور پر کیا ہو، وہ بھی چیلنج نہیں ہو سکتا. یا سرکار کی زبان سے بات نکلے. یہ تینوں قسم کی حدیث، حدیث قولی، حدیث فعلی، حدیث تقریری، یہ تینوں قسم کی حدیثیں مرفوع کہلاتی ہیں. مرفوع میں نے اونچی، یعنی یہ بہت اونچی حدیث ہے،
حضور نے فرمایا کن تو انا و علی سبحان نورن واحدن بین یدی اللہ و رسول بین یدی اللہ سبحانہ و تعالی، کہ آدم علیہ السلام کے تخلیق سے 14,000 برس پہلے میں اور علی ایک نور تھے. سبحان اللہ. امام احمد بن حنبل بخاری کا استاد ہے، مسلم کا استاد ہے، ترمذی کا استاد ہے، نسائی کا استاد ہے، ابو داؤد کا استاد ہے، ابن ماجہ کا استاد ہے. یعنی چار جو کینونیکل بکس ہیں نا، جن کی اتھارٹی عدالتوں میں، عام شرافتوں کی مجلسوں میں تسلیم کی جاتی ہے، ان کو انگریزی میں کہنا چاہیے کینونیکل بکس، سرکاری کتابیں. ان چھ جو مصنفین ہیں، چھ کا استاد امام احمد بن حنبل ہے. وہ کہتے ہیں کہ سرکار کا فرمان ہے، سرکار اس کے راوی حضرت سلمان فارسی ہیں. سلمان فارسی نے 250 برس زندگی پائی ہے، اور ایک مدت سرکار کی محفل میں مدنی زندگی میں حاضر ہوئے، طالب غور پھر سرکار دو عالم اسلام کے مشن پر رہے. وہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ سرکار نے یہ بات فرمائی، آدم علیہ السلام کی پیدائش سے 14,000 برس پہلے میرا اور علی کا نور ایک تھا. خیال میں آئی بات؟ نور کا ایک ہونا، ایک ماں کے پیٹ کے بچے آپس میں کہتے ہیں ہم بھائی ہیں آپس میں. فرمایا پیٹ تک ہماری عبادت نہیں ہے، ہماری عبادت اس مادے تک ہے جس سے میری علی کی تخلیق ہوئی ہے. میں بھی نور سے بنا ہوں اور علی بھی نور سے بنا، وہ نور ایک تھا. راوی کون ہے؟ سلمان فارسی. جس آدمی نے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک طویل صحبت پائی ہے، سرکار نے فرمایا لو کان الایمان علی السریا لنالہ رجال من آل فرس، میری امت میں ایسے ایسے جوان ہیں کہ اگر ایمان جا کے کہکشاں کی چوٹیوں پر بیٹھ جائے، جن کو کرکٹیں کہتے ہو نا، ان کو عربی زبان میں کہتے ہیں سریا، کہکشاں نے فارسی میں کہتے ہیں، انگریزی میں ان کے گیلیکسیز کہتے ہیں، اگر ایمان ان پر ستاروں میں جا کے بیٹھ جائے نا، میری امت کے جوان ایسے ایسے ہیں وہاں سے بھی اسے اتار کے نیچے لے آئیں. یہ کہتے وقت حضرت سلمان فارسی کے کندھے پر ہاتھ رکھا. سرکار کو نور مانتے ہو نا، اب سرکار کو نور مانا تو آگے کہتے ہو نا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. اسی نور کے حوالے سے سرکار کو نور مانتے ہو، اور اسی نور کے حوالے سے علی مرتضیٰ کو بھی نور ماننا چاہیے. جس طرح نبی پاک علیہ السلام خود نور ہیں، علی نور ہے، ان کی جو ذریت ہے وہ نور ہے. آدمی سمجھتا ہے سید بھی اسی طرح شادیاں کرتے ہیں، اسی طرح بچے پیدا کرتے ہیں، اسی طرح ان کے بدن پاک یا ناپاک ہوتے ہیں، اسی طرح بیمار ہوتے ہیں، اسی طرح مر جاتے ہیں، ہم کس طرح مانے کے نور ہیں. سمجھ آئی بات؟ عقل جو ہے انکار کی طرف رجحان دکھاتی ہے کہ ہم ان کو نور ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. مگر مجھے بتاؤ، سرکار ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ بچے پیدا کیے کہ نہیں کیے؟ شادیاں کی کہ نہیں کی؟ بیمار ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ سرکار کی موت واقع ہوئی کہ نہ ہوئی؟ ان سب دلائل سے آپ کو یہ شبہ تو نہیں گزرا کہ سرکار نور نہیں ہے. نور ہو کا بھی جیسا کہ ملک الموت ہے، نور ہے، مگر اس کو بھی مارا جائے گا. تو مارنے سے یہ نتیجہ ہرگز نہیں نکلتا کہ جو نور ہوتا ہے وہ مرتا نہیں ہے، لیکن موت کا ذائقہ چکھا ہے ان کی موت واقع ہونے کے بعد. امام بیحقی جن کا سن وفات 458 ہے، امام حاکم کے شاگرد ہیں، پائے کا آدمی ہے، تمام دیوبندی سنی وہابی شیعہ سب ان کو مانتے ہیں. انہوں نے اپنی کتاب میں اس بات کی وضاحت کی، اس کا نام ہے کتاب الاعتقاد. کتاب الاعتقاد کا اس جگہ مضمون کیا جو میں عرض کرنے لگا ہوں، ان کا جس وقت کسی بھی نبی کی موت واقع ہوتی ہے تو سوچا جاتا ہے کہ اس کے روح کو کہاں رکھیں. کہا نبیوں کے راستے میں مصائب اور مشکلات ضرور ہوتی ہیں. کہا نبی کے راستے میں مشکلات ہوتی ہیں، مصیبتیں ہوتی ہیں، لیکن زوال مرتبہ نہیں ہوتا.
जो स्टेटस है वो गिरता नहीं, जैसा किसी थानेदार को रिवर्स करें अवलदार बना देते हैं, अवलदार को करें उसकी रिवर्शन हो उसको नायक बना देते हैं। नबियों के रास्ते में तकलीफें आती हैं, सूलियों पर चढ़ जाते हैं, आग के अलाव में उनको फेंक दिया जाता है, मगर नबी के रास्ते में मर्तबे का जवाल नहीं होता। जो नबी का स्टेटस है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में तो गिराया गया लेकिन खलीलुल्लाह की शान से पीछे लाया गया नहीं, लाया गया ना। नूह अलैहिस्सलाम का लकब है नजीउल्लाह, अल्लाह ताला से पर्दे में बातें करना, पर्दे में बातें करने वाला। उनको पूरी दुनिया के तूफान में मुबतला तो किया लेकिन उस मर्तबे से उनको डिग्रेड तो नहीं किया ना, उनकी रिवर्शन नहीं हुई। कहा नबी की रूह निकाली है उसके बदन से, इसको रखें कहाँ? कहा इसको रखने की जो मजबूरी है वो हल करते हैं। फिर कहाँ रखें? कहा इसको अगर जन्नत में रखें तो क्या एतराज है? कहा उसमें एतराज यह है कि जन्नत की फजा का वो मर्तबा नहीं है जो नबी की बॉडी का है। इसको बैतुल मक़द्दस में रखें? कहा नहीं, बैतुल मक़द्दस में नहीं। बैतुल मक़द्दस का मकाम या मट्टी या इमारत उसका वो दर्जा नहीं जो नबी की बॉडी का है। इसको काबे में रखें? कहा काबे में नहीं, काबे की मट्टी और मटीरियल और जगह का वो मकाम नहीं है जो नबी की रूह का मकाम है, नबी की बॉडी का मकाम है। इसे रखे तो कहाँ रखें? कहा जवाले मर्तबा ठहरता है जिस जगह भी रखे, इसको लोह कलम में भी रखे। लोह कलम का भी वो मर्तबा नहीं बनता जो नबी की बॉडी का है, इसलिए वापस नबी की बॉडी ही में रख दो। तो नबियों के मौतों के बाद उनकी रूहें उनकी बॉडियों में रखी जाती हैं। उस किताब का नाम है किताब अल एतिकाद और लिखने वाले का नाम है इमाम बेहक्की। सन वफात है 458। बातें ख्वाब याद रखें या न रखें लेकिन मैं अपना फर्ज अदा करता हूँ कि आपको पूरी तसल्ली की हद तक बताला कराऊं कि सुनी सुनाई बात मैंने कभी नहीं की, अपनी देखी हुई बातें आज करने का आदी हूँ। सैकड़ों मरतबा लोगों से बातें सुनी, किताब में जाके चेक किया तो उस तरह नहीं निकली जिससे सुनी थी, इसलिए हमने फिर ये फैसला कर लिया कि सुनी सुनाई बात नहीं करनी, ये सरकार का दीन है, इसमें कच्ची बात किसी को बतानी नहीं है। जिस बात का सही पता नहीं, साफ तौर मेरे दोस्त गवाह इस बात के कि जिस बात का सही पता नहीं, मैं कहता हूँ ये मुझे मालूम नहीं है, देख के बतलाऊंगा, ताकि जितने भी मेरे साथ प्यार करने वाले लोग हैं, भरोसा करने वाले हैं, उनको पता हो कच्ची बात मैंने नहीं बतानी, ये मान लेना कि नहीं आती। लाइलमी तो सलीम कर लेनी है लेकिन ये नहीं करना पता ना हो तो वैसे ही ठोक देना। इस जगह अदीस ने साबित कर दिया ना कि नबियों की बाडियों की हैसियत मुख्तलिफ होती है। अब बाडी जो है वो एक रिहायश गाह है, नबी वो है जो उसके अंदर होता है। अब वो उसकी इत्तला किस तरह भी कहा नूर से हुई है, वो नूर अकेला था। आपने फरमाया जिस आदम अलैहिस्सलाम की अभी तखलीक नहीं हुई 14,000 बरस, पता है पहले किसको पैदा करते हैं? पहले उसको पैदा करते हैं जिसके जिसकी जरूरत हो, पीछे उसको पैदा करते हैं जिसको जरूरत हो। देखो माओ की छातियों में दूध आ जाता है लेकिन बच्चा बाद में पैदा होता है, माँ की छातियों में दूध पहले आ जाता है, क्योंकि बच्चे की जिंदगी का दारो मदार माँ के दूध पर है। इंसान को बनाया लेकिन जमीनों आसमानों को पहले बनाया, क्यों? इंसान की बका के लिए जमीन चाहिए थी, आसमान चाहिए था, रोशनी चाहिए थी, सितारे चाहिए थे, सूरज चाहिए था, चांद चाहिए था। अब उनको पहले क्यों बनाया? कि इनके बगैर इंसान का गुजारा नहीं। अब अली और नबी के नूर को पहले बनाना और तमाम इंसानियत से पहले बनाना, इसका मतलब यह है कि पूरी इंसानियत नबी और अली की मोहताज है। बात समझ आई है? मिली ना दौलत इरफा बजुज निगाह अली, मिली ना दौलत इरफा बजुज निगाह अली, अमीन राज नबूवत है बारगाह अली। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बनाया, उस नूर के दो हिस्से अल्लाह ने खा लिए, फजुज उन अना व जुज उन अली। एक जुज
جو ہے وہ میں ہوں اور دوسرا جز اس کا علی ہے. کوئی بھی ایسا امتی ہے جو سرکار کا ہم اصل ہو, خواہ وہ صحابی ہو, خواہ وہ تابعی ہو, خواہ وہ غوث ہو, خواہ وہ کتب ہو, خواہ وہ ولی ہو, خواہ وہ مجدد ہو, کسی بھی شان کا ہو, مخلوق میں کوئی بھی ایسا ہے جو سرکار کا ہم اصل ہو؟ اس بستی کائنات میں سرکار کا ہم اصل ایک علی ہے. سرکار نے فرمایا کل الناس من شجرۃ شتا الا انا و علی من شجرۃ واحدۃ. ساری انسانیت کے اصل الگ الگ, ان کی جڑیں الگ الگ, ایک میں اور علی دونوں کے اصل ایک ہے, ایک ہی اصل سے دونوں پیدا ہوئے. یہ شان تو کسی دوسرے انسان کی نہیں ہے. اور نبی کریم علیہ السلام نے ان کے ساتھ جو سلوک بھی کیا ہے وہ ہم اصل ہونے والا کیا ہے. جس وقت مکے سے ہجرت کر کے روانہ ہونے لگے تو سرکار نے فرمایا علی تو میری جگہ رہ جا, میرے بستر پہ تو سو جا. کا وجہ کیا ہے؟ راستے میں تو خطرات ہو سکتے ہیں, مشکلات ہو سکتی ہیں. خطرات اور مشکلات کا مقابلہ جس طرح میں کر سکتا ہوں اسے اور تو کوئی نہیں کر سکتا. کیا خوبصورت بات لکھی ہے حضرت امام احمد ابن حنبل نے, کہا سرکار کا جو مہاجرین کی طرف سے جھنڈا ہوتا تھا, جو سرکار کا شمار ہوتا تھا, کیونکہ سرکار بھی مہاجرین میں سے تھے نا, ہجرت کر کے گئے ہوئے تھے نا, ان کا جھنڈا حضرت علی مرتضیٰ کے ہاتھ ہوتا تھا. پوچھا یا رسول اللہ ہمیشہ علی کے ہاتھ میں جھنڈا کیوں دیتے ہو؟ فرمایا علی کے ہاتھ میں اس لیے دیتا ہوں کہ علی جرار لیسا بفرار, یہ کبھی بھاگنے والا نہیں ہے. جھنڈا ہاتھ میں لیا ہوا ہو تو بھاگ رہا ہو, جس کے بھاگنے کی مجھے تسکین ہے کہ مر جائے بھاگے گا نہیں, جھنڈا اس کے ہاتھ میں دیتا ہوں, جھنڈا بھی ہاتھ میں اور بھاگا بھی جا رہا ہو. تو علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کی بہادری کو دوستوں نے, دشمنوں نے, مومنوں نے, کافروں نے, سب نے تسلیم کیا. اب یہ سوال اٹھتا ہے کہ راستے میں جتنی مشکلات آ سکتی ہیں اس کے لیے تو علی زیادہ فٹ ہے. فرمایا ایک اور مجبوری ہے, اس کا مقابلہ میں کسی نہ کسی طریقے سے کر لوں گا, لیکن لوگوں کی امانتیں میرے پاس ہیں. کیا کمال ہے کردار کا, جو کافر کافر ہیں سرکار کی نبوت کا انکار کرتے ہیں, سرکار کے قتل گدر درپے ہیں, ان کی امانتیں سرکار کے پاس ہیں. کسی کے امین ہونے کی کتنی بڑی شہادت ہے کہ دشمن جو قاتل ہیں وہ بھروسہ کرتے اس کے پاس امانت رکھی گئی ہو, یہ خیانت نہیں کرتا. سرکار نے علی تو رہ جا, بے کیوں رہ جاؤں؟ کہا وہ جو امانتیں ہیں وہ تو اگر واپس کرے گا تو واپس ہو سکے گی, اور کوئی واپس کرے گا قانون اس کو تسلیم نہیں کرے گا, اس لیے کہ میرا اٹارنی جنرل تو ہے, میرا متحد الاصل تو ہے, تیری اور میری اصل ایک ہے, تو ادا کرے گا تو ادائیگی ہوگی. لا یؤدی عنی احد الا انا او علی, میری طرف سے کوئی ادا نہیں کر سکتا, یا میں خود ادا کر سکتا ہوں یا علی ادا کر سکتا ہے. ہم دونوں کے سوا تیسرا کسے باشد, کوئی فرشتہ کیوں نہ ہو اگر وہ ادا کرے گا ادائیگی تسلیم نہیں ہوگی. کیوں؟ میں اور علی ایک ہوں. حب نبی ہے میرے علی اور میرے علی ہے حب نبی, جسموں کا جسمی لحموں کا لحمی, فرق نہیں ماں بہن بھیا, کچھ فرق نہیں ماں بہن بھیا. میرے اور تیرے درمیان نبوت اور غیر نبوت کا فرق ہے. فرمایا یا علیو اما تردہ انتقون منی بمدد حرون میں موسیٰ الا انہو لا نبی آبادی. میرے اور تیرے درمیان فرق یہ ہے کہ میرے بعد نبی کوئی نہیں ہوگا. اب میرے بعد تو جیئے تو نبوت تجھے ملے تو برابری ہونا حرون علیہ السلام کے ساتھ, نہیں ایسا نہیں ہوگا. تیرا اور میرا جوڑ ایسا جیسا ہارون کی اصل بھی وہی تھی, موسیٰ علیہ السلام کی اصل بھی وہی تھی, لیکن میرے بعد نبوت نہیں ہوگی. یعنی فصل جو ہے میرے اور تیرے درمیان وہ نبوت ہے, جس کو انگریزی میں ڈیفرنشا کہتے ہو, جو تمیز کرتا ہے دونوں میں. عرض خدمت ہے کہ اس بات کو تو پسند نہیں کرتا کہ تو جیسے موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جناب ہارون تھے اسی طرح تو میرے سامنے ہو,
تو میرا ہم اصل ہے اور اس میں ایک بات پنہا ہے. بخاری کے اندر حدیث ہے, مشکات کے اندر حدیث ہے, کتب سیاقی حدیث ہے. فرمایا سرکار با لا یحل لأحد ان یجنب فی مسجدی ہذا, یہ جو میری مسجد ہے نا اس کے اندر کئی دروازے تھے مختلف طرف سے آنے جانے کے, لیکن سرکار نے باقی سارے دروازے بند کر دیے. ایک فرمایا علی کا دروازہ نہیں بند کر سکتا, کیوں کہ میں اور علی اس سے گزرتے ہیں. اس مسجد سے کوئی آدمی حالت جنابت میں گزر نہیں سکتا, جنبی ہو کر اس کے اندر موجود نہیں ہو سکتا. ایک میں ہو سکتا ہوں اور ایک علی ہو سکتا ہے. آپ کیوں ہو سکتے ہیں؟ اس لیے کہ آپ تو کائنات کی تطہیر کے ذمہ دار ہیں, مرکز تطہیر آپ کی ذات ہے, اور علی جو ہے وہ جس تاریخ پیدا ہوا ہے وہ کعبے کے اندر پیدا ہوا ہے. وہ اپنی پیدائش کے ساتھ یہ شہادت لے کر کے آیا ہے کہ وہ پاک ہے. آپ پاک ہیں, پاک کرنے والے ہیں, لیکن وہ پاک آپ کے کرنے سے پاک ہے. آپ کی اور اس کی پیدائش ایک نور سے ہے, اس لیے اس اعتبار سے ایک حکم ہوگا. آپ بھی گزر سکتے ہیں, وہ بھی گزر سکتے ہیں. یار جنابت کی حالت میں کیوں کوئی گزرے؟ فرمایا کہ جنابت کی حالت میں گزرنا ان کے لیے ممکن ہے جن کی جنابت ناپاکیزگی مانی جاتی ہے. جنابت کے مقابلے میں جو نفاست ہے نا, حالت نفاس میں ہونا, بچے کی پیدائش کا وقت ہے نا, پیوٹریشن اس کو انگریزی میں کہتے ہیں, وہ حالت جو ہے وہ اس جنابت کی حالت سے زیادہ سنگین ہے. جو اس حالت میں نفاست کی حالت میں آئے تو کعبے کو ناپاک نہ کرے, تو وہ جنابت کی حالت میں اگر یہاں سے گزر جائے تو ناپاک نہیں کرتا. میں بھی ناپاک نہیں کرتا, وہ بھی نہیں کرتا. آپ تو نہ کرے, آپ تو رسول ہیں, وہ کیوں کرے؟ کہا میری اور اس کی اصل ایک ہے. حب نبی اے میرے علی اور میرے علی اے حب نبی, جسم کا جسمی لحم کا لحمی فرق نہیں مابین پیا. حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سرکار نے فرمایا میرا جنت سے گزر ہوا, جنت کے مین گیٹ پر دکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ و علی اخو رسول اللہ. عام طور لوگ اس کو کہتے ہیں یہ شیعہ کی روایت, جھوٹ ہے. کم از کم حدیث پڑھو. اہل سنت والجماعت میں سے ہو تو وہ چھ حدیث کی کتابیں جو ہیں وہ نمائش کے لیے تو نہیں ہے نا, یہ ان کا استاد ہے, غوث پاک کا امام ہے. ولیوں میں غوث پاک جتنی شیعہ کی تدبیر کسی نے نہیں کی. ولیوں میں اتنا پڑا وہ بندہ ہی دوسرا نہیں ہے. اگر یہ سوال آ جائے کہ اولیاء اللہ میں سب سے زیادہ تعلیم یافتہ کون ہے, جواب ہے والی بغداد شہنشاہی. ولیوں میں سب سے زیادہ مناظر کون سا ہے؟ کہا وہ والی بغداد. ولیوں میں سب سے زیادہ امیر کون ہے؟ کہا وہ والی بغداد ہے. اور ولیوں میں سب سے زیادہ منہ کا شازور کون ہے؟ کہا معتزلہ کی حکومت ہے. آپ کا ایک لیکچر ایسا نہیں جس میں معتزلہ کا رد نہ ہو. اکبر السلاطین آل الارض عباسیہ کی حکومت کے متعلق یہ بار بار لفظ آتے ہیں کہ پوری روئے زمین کے بادشاہوں سے بڑے بادشاہ تھے. سے بھی آپ بیٹھے ہوئے کیپیٹل میں بغداد میں جہاں ان کا دارالخلافہ ہے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن رد بھی انہیں کا کر رہے ہیں. تو غوث پاک کا امام ہے. اگر وہ شیعہ کی روایتیں بیان کرتے تو غوث پاک ان کو اپنا امام مانتے, اور جو اس امام کی فتوحات ہیں ایسی دوسرے کس امام کی فتوحات بھی نہیں ہے. یہودی ایک کو بھی آپ اگر مسلمان کر سکیں تو آپ بہت بڑے زبردست روحانی شخصیت ہیں. 200,000 یہودی اس تاریخ مسلمان ہوئے جس تاریخ حضرت امام احمد بن حنبل کا جنازہ. علماء اور اولیاء اللہ میں سوائے ان کے اور کسی کی تاریخ میں نہیں ہے کہ 200,000 یہودی مسلمان ہوئے. اگر 90,000 کافروں کی روایت ملتی ہے مسلمان ہوئے تو وہ صرف خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار ہے. اولاد رسول میں سے مشہد مقدس سے چلے کاظمی
حضرت موسیٰ کاظم امام علی رضا کی اولاد میں سے، امام علی رضا کی اولاد میں سے، لیکن یہ فیضان سادات کا ہے جنہوں نے دنیا میں یہ داغ بیل ڈالی ہے، وہ اسماء حسین کی اولاد میں سے. حضرت امام احمد حنبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ وہاں لا الہ الا اللہ جنت کے دروازے پر لکھا ہوا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس کے ساتھ دوسرا جملہ کیا ہے، علی اخو رسول اللہ ہے، علی جو ہے وہ نبی پاک کا بھائی ہے، اور جس کا غلام بن جانا پوری دنیا کی سرداری سے برتر ہے، یہ سرکار کا بھائی ہونا ایک ایسا پرومیننٹ واقعہ ہے جس کا انکار کوئی کر نہیں سکتا. جس تاریخ سرکار نے آ کر مدینہ طیبہ ڈیرا لگایا، تو وہاں جیسا آج کل اب یہاں تعصب ہے نا، یہ پنجابی ہے، یہ کشمیری ہے، یہ سندھی ہے، اور اس حد تک لوگ کرتے ہیں، ایسے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے کہ ہم سارے جتنے یہ کشمیری ہیں، یہ آدمی پاکستانی، ہم اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، اور کہتے ہیں یہ کشمیری، ہم سارے پاکستانی ہیں، اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے. کہا یہ تمہارے غلط آئیڈیاز ہیں، قوم کو تقسیم مت کرو، کلمے کی بنیاد پر تم ایک قوم ہو. جن کا کلمہ لا الہ الا محمد رسول اللہ ہے، وہ ایک قوم ہے. تو سرکار نے بھائی چارہ کیا، جو مہاجرین تھے وہ انصار کو برا سمجھنے لگے، انصار جو تھے مہاجرین کو برا سمجھنے لگے. سرکار نے ان کے درمیان برادری قائم کی، زید کو کہا تو بکر کا بھائی ہے، بکر کو کہا تو عمر کا بھائی ہے، اس نے سب کے اندر برادری قائم کی. جناب حیدر کرار اسی برادری میں کھڑے تھے، باقی سب کے بھائی بنا دیے. حضرت علی مرتضیٰ کو کسی کا بھائی نہ بنایا. رونے لگے، سرکار نے علی تو کیوں روتا ہے؟ ان کا کہ میں اس لیے روتا ہوں، آپ نے سب کو ایک دوسرے کا بھائی بنایا، مجھے کسی کا بھائی نہیں بنایا. فرمایا تمہیں یہ کیوں نہیں پوچھتے انہوں نے باقی کیوں رکھا ہے؟ کہا آپ بتا دیں کیوں باقی رکھا ہے. کہا تجھے اپنا بھائی بنانے کے لیے، یا علیو انت اخی فی الدنیا والآخرہ، تم دنیا میں میرے بھائی ہو، قیامت میں میرے بھائی ہو. تو جنت کے دروازے پر لکھا ہوا ہونے سے کیا مراد ہے؟ ابراہیم بیجوری 12ویں صدی کے ایک بزرگ ہیں، مصر کے رہنے والے ہیں، نامی گرامی آدمی، اور قصیدہ بردہ کی شرح بھی انہوں نے لکھی ہے، ابراہیم بیجوری نے. اور ایک کتاب ہے المحب الدنیا الشمائل المحمدیہ، یہ شمائل شریف کی شرح ہے، یہ وہ دوسری محب الدنیا نہیں، وہ سیرت کی کتاب ہے، یہ سیرت کی کتاب نہیں، یہ سورت کی کتاب ہے، شمائل الشمائل المحمدیہ، وہ ابراہیم بیجوری کی لکھی ہوئی ہے، اور دنیا میں اس وقت نایاب ہے، میرے کتب خانے میں ایک نسخہ اس کا موجود ہے. تو اس کے اندر وہ لکھتے ہیں یہ نام لکھنے کی کیا وجہ ہوتی ہے، بعض ستارے آسمان پر گھومے، لفظ محمد لکھ کے گم ہو گئے، بعض پتھر توڑے گئے، 20 میں سے محمد لکھا ہوا نکلا، اللہ لکھا ہوا نکلا. اور میں نے خود ایک مرتبہ بجلی گھر میں، ایک چوکیدار تھا، اس کے پاس ایک فیروزہ تھا، پتہ چلا کہ اس کے پاس اس فیروزے کے اندر محمد بھی لکھا ہوا ہے، اوپر سواد کا نشان بھی پڑا ہوا ہے. اب فیروزہ توڑ کے جوڑا نہیں جا سکتا. میں اس کو دیکھ زیارت کرنے کے لیے گیا. حضرت ابراہیم بیجوری لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ پتھروں پر نام لکھا ہوا ملنا، کئی جگہ بکریوں نے بچے پیدا کیے، ایک طرف اللہ لکھا دوسرے طرف محمد لکھا ہوا ہے، سبحان اللہ، اللہ حاضر کیا. کئی مرتبہ امرود کاٹے گئے، بیچ میں اللہ محمد نکلا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ابراہیم بیجوری کہتے ہیں جس وقت تمہاری کوئی چیز ہو، تم نے تیار کی ہو، اپنا نام لکھواتے ہو اپنے حقوق مالکانہ کے لیے، کوئی فیکٹری کی بنی ہوئی چیز ہو، کارخانے کی، تو اپنے کارخانے کی شہرت کے لیے کہ ہم نے بنائی ہے، بنیادی ملکیت ہماری تھی، ہم نے اس پر بیچی ہے، اس لیے یہ مالک ہو گیا. کہا یا خالق کا نام ہوتا ہے یا مالک کا، یا بنانے والے کا یا قبضہ کرنے والے کا. کہا جنت پر علی کا نام کیوں ہے، نبی کا نام کیوں ہے؟ کہا نبی کا نام اس لیے ہے کہ خدا تعالیٰ نے انہا آتا ہے نقل کو اثر کے تحت ان کو عطا کر دیا ہے. اور دوسرے تو حضرت حیدر کرار کو سرکار نے اٹارنی جنرل قرار دیا کہ جو جو چیز میرے پاس ہے اس کا علی مالک ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ.
اب جناب اس وقت سے لے کر آپ کے سامنے سب سے پہلے جو میں نے حدیث پیش کی ہے وہ فضائل صحابہ کرام کی حدیث ہے اور وہ لکھی ہوئی حضرت امام احمد بن حنبل کی، جس میں وہ دو نور تھے، ایک ہی نور تھے، اس کے ٹکڑے دو کیے، ایک کا نام محمد رکھ دیا، دوسرے کا نام علی رکھ دیا. ذمہ داری سے کہتا ہوں، دیکھی ہوئی بات ہے، نشانات لگے ہوئے ہیں، سنی سنائی بات نہیں. اور اس کا ایک نسخہ میرے پاس یہاں موجود ہے، ایک نسخہ پاکستان میں موجود ہے، دونوں میں یکساں طور پر لکھا ہوا ہے، ایسا نہیں کہ یہ کوئی آرٹیفیشل بک ہے. دیکھی ہوئی نہ ہو تو پھر اور بات ہے. اب جناب اس نبی کا نور کیا کرتا رہا، علی کا نور کیا کرتا رہا، سبحان اللہ، کا مخلوق کو نبی کے بغیر خدا کا وصل ممکن نہیں. لیکن نبی اور مخلوق کے درمیان بھی ایک واسطہ چاہیے، کا وہ علی کے بغیر ممکن نہیں. آئی بات خیال جی میں؟ نبی علی کا وہ خلیفہ جو خلافت باطنیہ کا خلیفہ بلا فضل ہے. حضرت ابو صدیق رضی اللہ ذات پاک حضور کے خلیفہ اول برحق ہیں، لیکن خلافت ظاہریہ میں، خلافت باطنیہ میں خلیفہ بلا فضل حضرت مولا مرتضیٰ. اب یہ بات کس نے لکھی ہے؟ سید محمود علوسی بغدادی، آپ کی تفسیر تفسیر روح المعانی. اور یہ آیت انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ. بڑھاپے میں تو پہلوان بھی بوڑھے ہو جاتے ہیں تو کچھ کسی کام کے نہیں رہتے. وہ گاما مرحوم بڑے اللہ تعالیٰ کے پیارے بندے تھے، نیک سیرت اور خوبصورت آدمی تھے، اور وہ اس کردار کا آدمی تھا. ایک مرتبہ چڑیا گھر سے شیر نکل آیا، ان کی غفلت کی وجہ سے گلی کوچوں میں گھومنے لگا، لوگ ڈر کے مارے مکانوں کی چھت پر چڑھ گئے. گاما مرحوم نے ایک ٹانگے والے سے کہا، مجھے لو اور جس جگہ شیر ہے اس کے سامنے جا کے اتار دو. دیکھیں کانفیڈینس وہ کتنا ہے. جا کے شیر کے سامنے اتار دیا. پنجاب میں یہاں تو یہ چھاتی پر شیر چھاتی نہیں پیٹتے، یہاں پہلوان دیکھا چھاتیاں پیٹتے ہیں، لیکن یہ ماتم کی علامت ہے، پہلوان اور دلیر اپنے رانوں کو مار دیں. ایسے شیر کے سامنے دونوں رانوں پہ ہاتھ مار کے کہتے ہیں کہ تو جنگل کا شیر ہے، میں علی کا شیر ہوں. اگر توفیق سمجھتا ہے پنجا لڑا کے دیکھ، لوگوں کو پتا چلے کہ جنگل کا شیر زیادہ زوراور ہے یا علی کا شیر زیادہ زوراور ہے. ان کو بھی دیکھا، جب بیٹھتے ہیں تو اٹھ نہیں سکتے، چار چھ آدمی ملتے ہیں تو اٹھاتے ہیں، بیٹھنا چاہتے ہیں تو بھی چار چھ آدمی. میں بھی اسی طرح بوڑھا ہو گیا ہوں. اب بہرحال کرتے کیا رہے دونوں نور کا، نبی جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے خلیفہ بلا فضل ہیں، اور علی جو ہیں یہ نبی پاک رسام کی خلافت باطنیہ میں خلیفہ اول بلا فضل ہیں. ان کے اور سرکار کے درمیان کوئی واسطہ نہیں ہے. خیال میں آ رہی ہے بات؟ علی اور نبی کے درمیان کوئی واسطہ نہیں ہے، کیونکہ نور جو ایک تھا، ایک نور کے دو جزو کیے، ایک کا نام نبی رکھا، ایک کا نام علی رکھا. لکھا متورات میں ہے، کچی بات نہیں ہے. تو اب جناب دونوں کرتے کیا رہے؟ کا مخلوق کا خالق سے رشتہ جوڑنا دراصل یہ نبی کا کام ہے، لیکن نبی سے رشتہ جوڑنا یہ علی کا کام ہے. سمجھے بات؟ پھر دونوں کی خلافت کے دو مختلف دائرے بن گئے. کا ایک خلافت الہیہ ہے، اس کے خلیفہ بلا فضل ذات مصطفیٰ ہیں، اور ایک خلافت محمدیہ باطنیہ ہے، اس کے خلیفہ اول علی مرتضیٰ ہیں. اب آل سنت والجماعت دونوں اس بات کو اچھی طرح سے سنیں، جو سنی ہے وہ بھی، جو شیعہ ہیں وہ بھی، اور دیکھیں تحقیق میں کس کی بات پوری نکلتی ہے. ہم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو حضور کا خلیفہ بلا فصل برحق مانتے ہیں، اور ہمارا یہ دعویٰ کسی مفروضے پر مبنی نہیں، تحقیق پر مبنی ہے، ہمارے پاس اس کے شواہد موجود ہیں. لیکن خلافت ظاہریہ کی ابتدا کب سے ہوئی؟ کا سرکار کے وصال کے بعد. پہلا خلیفہ بلا فصل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. اس خلافت کی جاب کیا ہے؟
اس خلافت کی جاب ہے اسلام کے پرسکرائبڈ ایریا کی حفاظت کرنا. وہ جو چار خط ہیں جس کے اندر اسلامی اسٹیٹ واقع ہے اس کا نام ہے پرسکرائبڈ ایریا، حوضۃ الاسلام اس کو عربی میں کہتے ہیں، اس کی حفاظت کرنا، اس کے لیے آرمی موبیلائز کرنا، فوج بھرتی کرنا کہ دشمن کا مقابلہ کریں، ان کے لیے اسلحہ جات مہیا کرنا، ان کے لیے خوراک مہیا کرنا. پہلے بڑی مدت تک صحابہ کے لیے کوئی بیرک نہیں تھی، کوئی وردی نہیں تھی، کوئی تنخواہ نہیں تھی، اپنے اپنے گھر سے روٹی کھاتے تھے، اپنے اپنے گھر میں رہتے تھے. تو ایک ٹینٹ لگتا تھا اُحد شریف میں، یہاں آ کر کے صحابہ پوچھتے تھے کیا بات ہے، ٹینٹ کیوں لگایا، یہ فلاں طرف ہم نے مہم پہ جانا ہے، اس طرح اعلان ہوتا تھا. کوئی پینشن نہیں تھی، کوئی بیرکیں نہیں تھی، کوئی وردی نہیں تھی، کوئی تنخواہ نہیں تھی، کچھ نہیں تھا. پینشن پہلی مرتبہ حضرت عمر فاروق نے شروع کی تھی، لیکن وہ مرتبے کے اعتبار سے دی تھی. حضرت عمر فاروق جس طرح آل سنت کے امام ہیں، اس طرح آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی قابل اعتماد امام ہیں. جب آپ نے تقسیم شروع کی پینشن کی تو آپ نے چار چار ہزار پینشن دی، چار چار ہزار درہم ان کو جو بدر کی جنگ میں شریک ہوئے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے تھے عبداللہ بن عمر، ان کو آپ نے بدریوں والی پینشن نہیں دی، اسن اور حسین کو دی. انہوں نے بتایا کہ ان کو خدا مانے رسول مانے، میں کون ہوں جو نہ مانوں. بیٹے نے کہا ابا جی ان کے تو ابے کی اس وقت شادی نہیں ہوئی تھی، ان کی تو شادی بدر کی دوسرے سال ہوئی ہے، ان کو آپ نے بدریوں والی پینشن دی اسن حسین کو، مجھے نہیں اس میں شریک ہے، میں موقع پر تھا موجود، سرکار نے جنگ میں شریک نہیں ہونے دیا تھا مگر موقع پر میں تھا. آپ نے فرمایا اگر تم ان جیسی پینشن لینا چاہتا ہے تو اس طرح کر، ان کی ماں جیسی ماں لا، ان کی ماں سیدۃ النساء ہے جس سے آسمانی قدسی حیا کرتے، جس کے تشریف لانے پر سرکار دو عالم کھڑے ہو کے تعظیم کیا کرتے تھے. اور اگر تو ان جیسی پینشن لینا چاہتا ہے، ان کے ابے جیسا ابا لا، ان کا ابا فاتح خیبر ہے. سرکار نے فرمایا دمو کا دمی، لحمو کا لخمی، تیرا خون میرا خون ایک ہے، لخمو کا لخمی، تیرا اور میرا گوشت ایک ہے، اور تیرا اور میرا دادا ایک ہے. اس حدیث کو بھی روایت کیا ہے امام احمد بن حنبل نے، اس کو بھی لوگ سمجھتے ہیں شیعہ کی روایت. اب تم اپنا مذہب خود ہی بتا لینا کرو تو لوگوں کے ذمہ لگاتے پھرو، یہ تو شرافت نہیں ہے. ہمارے سنیوں کا بادشاہ جس کا نام ہے امام احمد کمل، میں غوث پاک کا غلام بھی ہوں، مرید بھی ہوں، شاگرد بھی ہوں، میں کسے کہوں کہ میں اس کو امام نہیں مانتا جس کو حضرت غوث پاک امام مانتے. غوث پاک کو جب امام مانا ہے تو ظاہر ہے پھر ہم نے ان کے امام کو تو دو مرتبہ امام مانا ہے، تو کتنا بڑا فرق ہے سمجھ لو سوچنے میں. کہا اگر تو ان جیسی پینشن لینا چاہتا ہے، ان کی نانی جیسی نانی لا. سب سے پہلے آتشی آندھیوں کے زمانے میں جس نے کلمہ پڑھا ہے وہ ان کی نانی ہے. اگر تم ان جیسا حصہ لینا چاہتا ہے، ان کے چچے جیسا چچا لا جس کا نام جعفر تیار ہے، جو آخری لمحے تک سرکار کا وفادار رہا ہے. جب کوئی چیز بھی تیری ان جیسی نہیں ہے تو پھر ان جیسی پینشن کیوں مانگتا ہے. یہ ثبوت ہے کہ دورے فاروقی میں وہ پینشن دی گئی لیکن مرتبے کے لحاظ سے دی گئی. تو اب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں اسن حسین کی جو قیمت پڑی ہے اس سے مسلمان اندازہ کر سکتا ہے کہ یہ خلفائے ظاہریہ جو تھے وہ کیا کرتے تھے، اولاد رسول کی تعظیم کیا کرتے تھے. ارکبو محمد فی آل بیتی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا یہ قول ہے، بخاری کے اندر موجود ہے، فرمایا سرکار کی اولاد سے سلوک کرتے وقت سرکار کو بیچ میں رکھ کے سلوک کیا کرو، جو سلوک حضور کی ذات سے پسند نہیں کرتے حضور کی آل بیت سے مت پسند کرو. یہ ہے نا سنیت. اب سنیت کو جانو ہی نہیں تو ویسے ہی سنی سنی کہتے، پھر تو یہ سن ہونے کے معنی میں ہے نا، پھر یہ وہ سنی نہیں جو آل سنت وال جماعت ہے. عرض کر رہا تھا خلافت زاری شروع کب سے ہوئی ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے، ختم کب ہوئی ہے، امام حسن پر آ کے ختم ہوئی ہے. سرکار ہمارا الخلافت من بعد 30 سنۃ ثم یکون ملکا حدودا،
میرے بعد خلافت 30 برس رہے گی, اس کے بعد دانتوں سے کاٹ کر کھانے والی ملوکیت شروع ہو جائے گی. تو ختم کس پر ہوئی ہے؟ امام حسن پر. اب جناب اس کی جاب کیا تھی؟ ملک کے اندر تعلیمی ادارے قائم کرنا, یتیموں کی پرورش کے لیے انتظام کرنا, اور ملک کی بے روزگاری کو ختم کرنے کے لیے محنت مشقت کرنا, اور آبادی کے تناسب سے بقدر کافی غلہ پیدا کرنے کی کوشش کرنا, اور عدلیہ اور انتظامیہ کا بندوبست کرنا, ججز بھرتی کرنا, انتظامیہ کے افسر بھرتی کرنا, یہ خلافت ظاہریہ کا کام تھا. وہ ختم کب ہوئی؟ امام حسن پر. لیکن خلافت باطنیہ کا کیا کام تھا؟ شروع کب ہوئی ہے؟ کہاں شروع ہوئی ہے؟ حضرت عدر کرار سے. ختم کب ہوگی؟ امام مہدی آخر الزمان پر ہوگی. خلافت باطنیہ کا پیریڈ بھی لمبا ہے, کام بھی کافی مشکل ہے. وہ کیا؟ کہ ان کا کام تو جو ظاہری نظر ہے اس کو ڈس کرنا ہے. کہا جو باطنی خلافت باطنیہ کا کام ہے سمندر میں ڈوبنے لگا ہے, یا علی پہنچیو. علی کا کام ہے پہنچے, ولی کا کام ہے پہنچے. ولی بنائے علی نے. کوئی شخص یہ اسلامی مسلمہ عقیدہ ہے, اس کو قاضی اسلام اللہ صاحب پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے اپنی تفسیر مظہری جلد دوئم صفحہ 120 آیت نمبر 110 سورہ آل عمران, کنتم خیر امت میں اخرجت للناس, یہ باتیں میری لفظ لفظ یاد رکھ لو, نہیں یاد آتی تفسیر مظہری کا نام لے لو. کوئی وہابیوں میں سے ان کا منکر کوئی نہیں ہے, سنی بھی کوئی ان کا منکر نہیں ہے. یہ مرزا مظہر جان جانا رحمۃ اللہ علیہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے بزرگ تھے, ان کے خلیفہ ہے. شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی کے شاگرد ہیں. انہوں نے تفسیر لکھی ہے, تفسیر مظہری. پوچھا گیا کہ آپ تفسیر سنائی کیوں نہیں رکھتے؟ ان کا میں اپنے پیر کی موجودگی میں اپنا نام استعمال کرنا پسند نہیں کرتا, میرے پیر کا نام استعمال ہو بظاہر پیری مریدی کا. اب جناب وہ لکھتے ہیں, کہتے ما بلغ اخد من الامم السابقۃ علی درجۃ الاولیاء الا بتوسط روح علی علیہ السلام. پہلی امتوں میں بھی کوئی ولی نہیں بنا جس نے حضرت علی سے استفادہ نہیں کیا, حضرت علی نے اس کا ولی نہیں بنایا. میرا ایک شعر ہے پٹھاری زبان میں, دائرہ کون و مکان اندر, علی مرتضی شیر خدا اک ہے, اکو باپ مدینہ تل علم دا ہے, لا سیف تے لا فتح اک ہے, ولی ساز ہے امتاں ساریاں دا, نبی پاک دا موجز نما اک ہے, سید کسے میدان جو آریا نہیں, مولا مرتضی شیر خدا اک ہے. کوئی ایسا شخص جنہیں پوری کائنات میں ولایت بانٹی ہو, سرکار کی خلافت کا کیا کام تھا؟ نبیوں کی روحانی تربیت کرنا, ان کو نبوت کے لیے تیار کرنا. نبی تیار کرنا یہ سرکار کا کام تھا, ولی تیار کرنا یہ حضرت عدر کرار کا کام تھا. سمجھے نا خلافت باطنیہ. کبھی بھی آج تک آپ نے کسی سنی سے بھی سنا ہے یا وہ صدیق میں ڈوبنے لگا پہنچے ہو, یا عمر فاروق یہ بیچ پر پہاڑ گرنے لگا بچائی ہو, کبھی سنا ہے؟ دوستوں سے بھی علی کا نام سنا ہے دوستوں کا, کہا یہ خلافت ظاہریہ کی ڈیوٹی نہیں ہے, یہ خلافت باطنیہ کی ڈیوٹی ہے. یہ ڈوبنے لگے تو علی کو پکارے, گرنے لگے تو علی کو پکارے, مصیبت میں مبتلا آ جاؤ علی کو پکارے. اور یہی وجہ ہے وہ جن کو کہتے ہو رجال الغیب, ایک طبقہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ خدا کے سوا کسی کو پکارنا ہی منع ہے, لیکن جو خود کو انہیں دیکھو تو کہتے ہیں یا شہ نور محمد وقت ہے امداد کا, آسرات دنیا میں از بس تمہاری ذات کا. یہ سارے دیوبندیوں کے جو مرشد ہیں نا, آج امداد اللہ صاحب معجم مکی, وہ اپنے مرشد نور محمد جنجانوی کو پکار رہے ہیں, یا شہ نور محمد وقت ہے امداد کا, آسرا دنیا میں از بس تمہاری ذات کا, بلکہ دن معاشر کے بھی جب آپ کا ذی و خدا, آپ کا دامن پکڑ کر یوں کہوں گا برملا, یا شہ نور محمد وقت ہے امداد. معلوم مشکل کے وقت خلافت باطنیہ کے جو ممبر ہیں ان کو پکارا جاتا ہے.
سرکاری دوار سے فرمایا جیسا کوئی آدمی جنگل میں کسی مصیبت میں مبتلا ہو جائے, کوئی انسانی صورت نظر نہ آئے, کوئی قریب آبادی نہ ہو, اس وقت وہ کیا کرے؟ یا رجال الغیب عینونی, اے غیب کے مردو میری مدد کرو. سب سے بڑا منکر جو ہے کسی کو پکارنے کا, اس کا نام ہے شوکانی. یہ اسماعیل دہلوی اور یہ سارے دیوبندی اپنے آپ کو اس کے سلسلے کا آدمی سمجھتے, وہ اپنے آپ کو ابن تیمیہ کے سلسلے کا آدمی سمجھتا. کہتا ہے میں خود ایک مرتبہ یمن کے جنگلوں میں سے گزرا جا رہا تھا, میرا سامان گدھے پر لدا ہوا تھا, اس نے شرارت کی سارا سامان پھینک دیا, خود بھاگ نکلا. اب میں سامان کی راکھی کروں تو چور لوٹ کے لے جائیں, اور اگر گدھے کے پیچھے جاؤں تو سامان بے وارث رہ گیا, سامان کی راکھی کروں گدھا ہاتھ سے گیا. اس وقت مجھے یہ حدیث یاد آئی, اس حدیث پر مجھے 100 اعتراضات تھے لیکن اس وقت ایک بھی اعتراض یاد نہ آیا. میں نے کہا یا رجال الغیب عینونی, او غیب کے مردو میری امداد کرو. تو کیا دیکھا, بڑے بڑے لمبے قدوں والے, سفید کپڑے پہنے, بڑی پیاری صورتیں, میرے پاس آ کے کھڑے ہوئے. میں پوچھتے پوچھتے ہی رہ گیا کہ تم کون ہو, کہاں سے آئے ہو, کیا تمہاری پہچان ہے. وہ سامان اٹھاتے گئے لادتے گئے, ایک نے گدھے کو پکڑ لیا, دوسرے سامان لادنے لگے. جب فارغ ہوئے تو میں اب پوچھنا چاہتا ہوں, یہ موقع ہے کہ آپ کون ہو, کہاں سے آئے ہو, غائب ہو گئے. حضرت غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے واز فرما رہے ہیں, بندے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ نے ان کے ساتھ کوئی بات نہ کی. بعد میں سے دوستوں نے عرض کیا, یا غوث الثقلین یہ بات کرتے وقت آپ فالتو باتیں بیچ میں کرنی شروع کر دی جو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی. فرمایا وہ رجال الغیب تھے, ان کا سابقہ پیٹرول ختم ہو گیا ہوا تھا, وہ مجھ سے اپنی بیٹریاں چارج کروانے کے لیے, ٹینک فل اپ کرانے کے لیے میرے پاس آتے ہیں. میں رجال الغیب جو غیب کی مددیں کرتے ہیں ان کو تیار میں کرتا ہوں اور مجھے علی تیار کرتا ہوں. وقت اختتام پذیر ہو گیا, اجازت چاہتا ہوں, نماز مغرب لیٹ ہو رہی ہے. اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے.